درویش پاس سے گزرنا تو دور کی بات ہے درویش کو بندہ ایک ابھی جو مولانا نے شیر پڑا تھا درویش کو ایک نظر دیکھنا ہی جو ہے نا وہ تسیہ کرنے کی کافیت یہ نگاہ تھی نا تو اس وقت ان کے ساتھ جو لوگ تھے وہ بتاتے ہیں کہ اللہ بال بیٹھ کے نا کمرے میں تو بڑی دیر تک خلاوں میں گھوٹتے رہتے تھے تو ہمیں سمجھ نہیں آتے تھے کہ ان کو ہوا کیا تو وہ یہ کیفیت جو تھی نا ان کو وہاں سے عطا ہوئی تھی مولانا روم کی نگاد میں آئے تھے ٹھیک ہے اور کیا سواد اور میں نے کہا جی اس کا ترجمہ ان کا جی میرے مرشد کہتے تھے کہ درویش جو ہے نا باہر سے آلو ہوتا ہے اور اندر سے انار ہوتا ہے سم. میں کہا کیا بات ہے کتنے آسانی سے بات سمجھا دیتی ہے باہر سے لگتا ہے کہ وہ سادہ سا ہے. جی آلو سمجھ لے کہ باہر سے لگتا ہے عام انسان ہے درویش کی نگواش سے یقین کی دولت وڈا نہیں ملتے ٹھیک ہے سلطان بہو یہ اگر کچھ حاضر ہو تو یہ وہاں پہ ہو کا ذکر جو ہے نا جاری رہتا ہے اور ہو سکتا ہے جو زائرین زائر ہے کو بھی عطا ہو جاتا ہے کان ہے کہ ذکر جو ہے نا بہت ہی طاقتور یہ سلطان العارفین اب درویشوں کے ساتھ دیکھیں اب وہ درویش ہیں سلطان باقصر. ان کے نام کیا سلطان اور ہے ابھی بادشاہ کون ہوا جی ترکی میں حضرت ابو ایوب انصاری ان کو کیا کہا جاتا ہے جی ایوب سلطان حضرت ابو ایوب انصاری اللہ تعالیٰ ترکی میں جو کہ ویسے مجموعی طور پہ درباروں کو ماننے والے لوگ نہیں ہیں لیکن وہ احترام سے نا وہ اس, اس پورے ان کو ایوب سلطان کہتے ہیں ایوب سلطان تو سلطان پھر کون ہوا جی اچھا جو بادشاہ تھا وہ ان کی قدموں میں بادشاہوں کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اس طرح میں کسی بزرگ کے آس پاس جو ہے نا کوئی جگہ مل جائے شاید اس مل جائے جو آخبر جو ہے وہ سمجھ جی صلی اللہ علی بھائی ابھی تو دوبارہ تعمیر ہو رہی ہے وہ جو حضور فیض عالم سیدی داتا گنج بخش ذات پاک کے روزہ مبارک کے ساتھ جو غلام گردش وہ برآمدہ جو غلام گردش کہلاتا تھا اس پہ جو اشعار کندے تھے ان میں پینتی جانب جو ہے وہ غریب نواز کے وجرۂ مبارک کے قریبی پر وہ یہ شعر کندہ تھا کہ بخش دیتے ہیں فقیروں کو ایک پل میں شہنشاہی بخش دیتے ہیں فقیروں کو ایک پل میں شہنشاہی یہ ادنا سا کرشمہ ہے غلامان نے محمد درویش ایک نگاہ سے ہی پاس سے گزر جائے جی تو جی کر دیتا ہے جی یہ جی بہت کمال کی بات ہے درویش پاس سے گزرنا تو دور کی بات ہے درویش کو بندہ ایک ابھی جو مولانا نے شیر پڑا تھا درویش کو ایک نظر دیکھنا ہی جو ہے نا وہ تسیہ کرنے کی کافیت میں نے تو کہ درویش کو دیکھنے سے دقت ہو جاتی ہے آنسو نکلنا شروع ہو جاتے ہیں اب یہ اب آنسو تو کئی قسم کے ہوتے ہیں کہ آپ کو اپنوں کے بچھڑنے کے آنسو کوئی کسی چیز کے چھن جانے کے آنسو لیکن جو, جو آپ درویش کی بات سنتے ہیں یا ان کا چہرہ ہی دیکھ لیتے ہیں تو اب وہ آپ کی جو کیفیت بدلتی ہے اور آپ کے آنسو جاری ہو جاتے ہیں وہ اور ہی کوئی آنسو ہوتے ہیں کوئی اور ہی بات ॢारी ॢारी صاحب آپ کا بھی سوال تھا کا جواب مل گیا علامہ اچھا وہ غالباً جہاں تک میرا ناقص علم ہے کہ وہ تھا دا ڈویلپمنٹ آف مسٹک تھاٹ ان پرشیا علامہ اقبال کی پی ایچ ڈی کا تھیسس کا کیا نام تھا دا ڈویلپمنٹ آف مسٹک تھاٹ ان پرشیا یہی تھا وہ تو ان کی کتاب ہے یہی تھیسس تھا وہ تھا دا دا ڈیویلپمنٹ آف مسٹک تھاٹ ان پرشین لٹریچر یہ تھا لیکن یہ انہوں نے لیکن یہ انہوں نے جرمن لینگویج میں کیا تھا ہاں بالکل ہزار دفعہ موجود ہے آپ کہیں بھی سرچ کر لیجیے علامہ اقبال کی یہ یاد رہیں گے الفاظ ڈویلپمنٹ آف مسٹک تھاٹ ان پرشین یہ لکھیں گے تو اس کا ترجمہ بھی آ جائے گا یا ویسے پی ایچ ڈی تھیسس آف علامہ اقبال دیکھیں گے تو اوریجنلی یہ علامہ اقبال نے پہلے جرمن لینگویج سیکھی تھی پھر وہ جرمنی سے یہ اور پی ایچ ڈی کیا تھا تو اور اسی کے دوران نا جو ان پہ جو ہے نا وہ ظاہر یہ جو تھیسس تھا تو پھر ظاہر انہوں نے مولانا روم کا تو بڑا گہرا مطالعہ تو اس تھیسس کے دوران ہی نا ان پہ پھر مولانا روم کی وہ جو تبسم سے نگاہ کی بات کی اس تھیشس لکھنے کے دوران ہی وہ مولانا روم کی نگاہ میں آ گئے وہ یہ نگاہ تھی نا تو اس وقت ان کے ساتھ جو لوگ تھے وہ بتاتے ہیں کہ علام بال بیٹھ کے نا کمرے میں تو بڑی دیر تک خلاؤ میں گھومتے رہتے تھے تو ہمیں سمجھ نہیں آتے تھے کہ ان کو ہوا کیا تو وہ یہ کیفیت جو تھی نا ان کو وہاں سے عطا ہوئی تھی, تھی, تھی مولانا روم کی نگاہ میں آئے تھے ٹھیک ہے اور کیا سوال ہے حیدر صاحب کا سرگودہ سے ان کا تعلق جی جی ہے یہ سوال پوچھ رہے ہیں علی بھائی جو ایک درویش ایک ولی کی تنہائی ہوتی ہے اس میں کتنی محبت کتنے پوشیدہ کتنی شفقت کتنی محبت کتنے جلوے کتنی شفقت پشیدہ ہوتی ہے بزار شریف کی آج بات ہوئی ہے میں باوزر کے جب پہ حاضر تھا تو ان کے مرشد جو تھے وہ ان کا کوئی سلسلہ افغانستان سے تھا اور وہ پشتو سپیکنگ تھے ان کے مرشیدوں سے تو انہوں نے آ, میں نے ان سے انہوں نے پوچھا مجھ سے واسف صاحب کی کوئی بات سنے میں نے میں نے کہا جی آپ بھی اپنے مرشید کی کوئی بات سنے تو انہوں نے پش, پشتوں کا ایک فکرہ بولا اور میں نے کہا جی اس کا ترجمہ کہا انہوں نے کہا جی میرے مرشید کہتے تھے کہ درویش جو ہے نا باہر سے آلو ہوتا ہے اور اندر سے انار ہوتا ہے کہ کیا بات ہے کتنے آسانی سے بات سمجھا دی ٹھیک ہے باہر سے لگتا ہے کہ وہ سادہ سا ہے جی آلو سمجھ لیں کہ باہر سے لگتا ہے عام انسان ہے اور جب اس کا باطن جو ہوتا ہے وہ انار انار کو کھولیں تو پھر کیا جلوہ ہوتا ہے اس کے اندر کی اور تو وہ انار ہوتا ہے تو یہی سوال ہے کہ درویش کے اندر جو ہے نا وہ کیا کیا کچھ پشیدہ ہوتا ہے یہ یہ ایک راز ہوتا ہے

ساری اس دیکھتا ہوں کوشش کرتا ہوں فرآم کر اور چینل سبسکرائب ہے اگر آپ اس سوال کا جواب دیں تو بہت شکریہ تھینک یو السلام علیکم میں سر واسفر صاحب کا سننے والا شادی سمجھ میں سر آپ کو ہے کہ یقین کی دولت کیسے ہے یہ اگر آپ اس کو سنیں گے آپ کہہ رہے ہیں آپ چینل سنتے ہیں اور جب آپ سنیں گے تو آپ کو جواب تو ہو چکا ہے کہ درویش کی نگوا سے یقین کی دولت ملتی ورنہ نہیں ملتی ٹھیک ہے تو یہ درویش کی صحبت سے اور اس کے فیض سے یقین کی دولت عطاوت ہے ٹھیک ہے نا اور محمد احسن الہی صاحب مدینہ شریف سے ان کا سوال ہے کہ جو شخص اللہ پاک کی بنائی ہوئی مخلوق سے نفرت کرے اس کے ساتھ ہمارا کیا سلوک ہونا چاہیے یہ سوال کے اندر ہی جواب ہے جو سر درد ہو رہا کسی کو اس کا کیا علاج ہے اس کا دوائی اس کو دی جاتی ہے تو نفرت کی کیا دوائی ہے نفرت کی دوائی محبت ہے ٹھیک غیر اس سے پھر محبت آپ کریں گے تو پھر ہی اس کا علاج ہوگا ورنہ تو نہیں ہوگا ٹھیک ہے نا نفرت جو کر رہا ہے اس سے آپ کو بے پناہ محبت کرنی پڑے گی تو وہ اس کا وہ نفرت اس کی خود ہی ختم ہو جائے گی اور یہ نصیر احمد صاحب ہیں کراچی سے جی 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 ان کا سوال ہے روح کے بیدار ہونے سے کیا مراد ہے تو روح کیسے بیدار ہوگی جب تک انسان اپنی روح کو بیدار نہیں کرتا وہ کوئی فلائی کام, ہو کام ہوتے ہیں دنیا میں فلائی کام کے نام سے وہ ان کے پیچھے اخلاص نیت نہیں ہوتا نیت خالص نہیں ہوتی کہیں نہ کہیں جا کے نہ وہ بری طرح فلائی کاموں کی عمارت جو ہے نا آ آ زمین پہ گر جاتی ٹھیک ہے نا تو وہ چونکہ وہ روح بیدار نہیں ہوتی دل صاف نہیں ہوتا فلائی کام زور شور سے شروع ہو جاتا ہے تو وہ فلائی کام ایسے ہی ہوتا ہے جیسے یو این او فلائی کام کرتا ہے جی اقوام متحدہ فلائی کام کرتی ہے یونیسکو بھی فلائی کام کرتی ہے جی اور ڈبلیو ایچ او بھی فلائی کام کرتی بلکہ وہ ورلڈ وائلڈ لائف والے بھی فلائی کام کرتے جانوروں کی نسل بچانے کے لیے بھی ایک ڈبلیو ڈبلیو کیا ایف ہے ڈبلیو ڈبلیو ایف موجود ہے کہ دنیا سے کوئی کسی جانور کی نسل ناپید نہ ہو جائے اس کے لیے بھی اربوں ڈالر کا فنڈ موجود ہے وہ اس خرچ بھی ہوتا ہے اور لیکن انسان کی نصر ختم ہو رہی ہے ہو رہی ہے تو ہو رہی ہے جی تو اس کے لیے وہ پھر وہ فلائی سارا کام جو ہے نا وہاں جا کے ڈھیر ہو جاتا ہے اس کے پیچھے وہ روح تو بیدار نہیں ہوئی ہے تو فلائی کام انہوں نے کیا محمد عباس خان صاحب ہے محبت اشتہائی نفس اور تسکین وجود کا نام نہیں پہلے حوث کی سائیکی اور ہے پہلے دل کا انداز فکر ہو محبت دو روحوں کی نہ ختم ہونے والی باہمی پرواز ہے پھر یک طرفہ محبت کیا ہے یہ ان کا سوال تو اس کا مختصر جواب یہ ہے کہ یک طرفہ محبت جو ہے نا یہ ایک غلط فہمی ہے اور یہ کبھی بھی یک طرفہ محبت نہیں ہوتی محبت ہمیشہ جو ہے دو طرفہ ہی ہوتی ہے ٹھیک ہے نا میں پہ بھی تفصیلی بات ہو چکی ہے جس پہ ڈاکٹر فیصل خانزادہ صاحب ہیں جی یہ کہہ رہے ہیں علی بھائی میرے بابا جی حضور قبلہ واصف علی واصف صاحب کا ایک کال ہے جس نے اپنی تنہائی سے عدل کیا وہی اصل عادل ہے اور اور اگر انسان تنہائی میں اپنے آپ کا تماشا ہی بن جائے تو اس کو کیا کہیں گے عدل یا ظلم اپنے آپ کا تو چلے جواب دے میں تو ایک شعر ہی میں سنا رہے تو ہوں آپ کو کہ جان عالم بکمال رانائی جان عالم یعنی کہ میرا محبوب جان عالم کہتے ہیں نا محبوب کو اس کی وجہ سے جو ہے دنیا آباد ہے عالم آباد ہے جان عالم بکمال رانائی خود تماشا او خود تماشے وہ خود ہی تماشا ہے اور خود ہی اپنے آپ کا تماشا ہے ٹھیک ہے تو اس کو اردو میں یوں کہہ لے کہ کوئی کوئی پردے کو یوں سرکا گیا ہے کوئی پردے کو یوں سرکا گیا ہے کہ خود کو دیکھنے خود آ گیا ٹھیک ہے اپنے آپ کو وہ خود ہی دیکھتا ہے اپنا تماشا وہ خود ہی دیکھتا ہے خود ہی میلہ لگاتا ہے خود ہی میلہ دیکھنے کے لیے دی <coughs> آ جاتا ہے دعا سے حاصل کی ہوئی نعمت کی قدر ایسے کرنی چاہیے جیسے منم منم کی مطلب انعام یافتہ نہیں منم اسے کہتے ہیں جو انعام دینے والا ہوتا ہے نعمت کی ایسے قدر کرنی چاہیے جیسے

یہ بھی ایک ہے بات ہے ٹھیک ہے یہ بھی ایک ہے بات ہے ٹھیک ہے